वीडियो पसंद आ जाए तो लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा और आने वाली नई वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ में मौजूद घंटी के बटन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। रेगिस्तान के करीब एक ऐसा गांव जहां पर आग जलाना मना है। नूर पीर एक हस्ती जिनके नाम पर ही इस इलाके का नाम रखा गया। रेगिस्तान पर मौजूद सूबा सिंध का एक गांव जो कि बॉर्डर से जुड़ी उन आखिरी आबादियों में से एक है। बहुत कम आबादी पर मौजूद यह गांव जहां बसने वाले लोग सर्दियों के मखसूस 3 महीनों में यहां से बहुत दूर चले जाते हैं, वो भी अपने तमाम तर माल मवेशियों के साथ। आखिर इन सब की वजह क्या है, ये बताएंगे हम आपको आज की इस पुरअसरार वीडियो में। हमारा आज का मौजू न सिर्फ आपकी मालूमात में इजाफे का सबब बनेगा बल्कि उसकी मालूमात पुरअसरारियत में अपनी मिसाल आप हैं। मालूमात के सफ़र में ऐसे बेशबाह और दिलचस्प मौजू हमने आप तक पहुंचाए हैं जिनमें मोती मस्जिद, लाहौतो लामका वगैरह जैसी अनमोल वीडियो शामिल हैं। उनमें बज़ाहिर तो एक रूहानी या तारीख़ी मुकाम की मालूमात होती हैं, लेकिन उनका ताल्लुक़ दुनिया में मौजूद गैर मखलूक़ात से कुछ ज़रूर जुड़ा होता है और वो अपनी हैसियत में खासी पुरअसरार बन जाती हैं। अपने साबका मौज़ूआत की पुरज़ोर सताइश की बिना पर हमने इंतहाई मेहनत और ताक़ुब से आप सब के लिए एक ऐसा ही दिलचस्प मौजू ढूंढा है। नूर गाँव, जिसके बारे में शायद बहुत कम लोग जानते हों, लेकिन इसकी पूरी मालूमात अपनी पूरी वजह के साथ हकीकत का पहलू रखती हैं। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। जैसा कि हमारे इर्द गिर्द शहरों और गाँव ख़ास दुनिया के किसी कोने में हों, अक्सर मुकामात पर हमें अल्लाह के नेक बंदों के मज़ारात देखने में आते हैं जिन पर अकीदतमंदों के डेरे लगे रहते हैं और यकीन से मांगने वाले उन हस्तियों के तुफ़ैल अल्लाह के हुजूर अपनी मांगी हुई मुरादों से झोलियाँ भर भर कर ले जाते हैं। नूर पीर एक हस्ती जिनके नाम पर इस इलाके का नाम रखा गया। रेगिस्तान पर मौजूद सूबा सिंध का एक गांव जो कि बॉर्डर से जुड़ी उन आखिरी आबादियों में से एक है। बहुत कम आबादी पर मौजूद यह गांव जहां पर बसने वाले लोग सर्दियों के मखसूस 3 महीनों में यहां से बहुत दूर चले जाते हैं, वो भी अपने तमाम तर माल मवेशियों के साथ, जिसकी वजह ना ही बॉर्डर पार से आने वाला कोई हमला है और ना ही सर्दी, बल्कि वो वजह है वहाँ पर आग जलाना। जी हाँ, इसी बिना पर यह मौजू हमारी दिलचस्पी का मरकज़ बना है। वैसे तो पूरा पाकिस्तान, लेकिन ख़ास तौर पर सूबा सिंध में कई ऐसे मुकामात मिलते हैं जिनमें असल हक़ाइक़ सुनकर एक आम आदमी की हैरत की इंतहा नहीं रहती। अक्सर जगहों के बारे में तो सुनकर कोई यकीन नहीं करता, क्योंकि जिसने देखा या जिसको तजुर्बा रहा हो वो मान लेता है, लेकिन जिसने सिर्फ सुना हो उसके लिए यकीन करना खासा मुश्किल काम होता है। मगर नूर पीर गांव की हकीकत अपने पूरे वजूद के साथ सच है। सैर व सेहत के शौकीन हजरात ने यकीनन इस जगह का या तो दौरा किया होगा, अगर नहीं तो इस जगह के बारे में ज़रूर सुन रखा होगा। सूबा सिंध का बेशतर हिस्सा रेगिस्तानों और रेतले मैदानों पर मुश्तमिल है। उन्हीं रेगिस्तानों में जगह जगह मुख्तसर आबादियों वाले कबाइल या लोग मौजूद हैं। उन्हीं में से एक गांव है जिसका नाम है नूर गांव, जहां पर एक नेक हस्ती जो कि नूर पीर के नाम से जाने जाते हैं, उनकी दरगाह मौजूद है और उन्हीं की निस्बत से इस जगह का नाम नूर गांव है। लेकिन इस जगह होने वाले मामलात हरगज़ नूर पीर से कोई ताल्लुक़ नहीं रखते। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि जब अल्लाह ताला ने दुनिया में इंसानों को आबाद किया तो चूँकि हमसे पहले दुनिया में जिन्नात आबाद थे, लेकिन बनी नौ इंसान के मारिज़ वजूद में आने के बाद अल्लाह ताला ने अपनी बेपनाह ताकत वाली मखलूक को इंसानों से पर्दे में रहने का हुक्म दे दिया। लेकिन जो मकामात उनके इस्तेमाल में रहे हैं आज भी हम उनके बारे में सुनते हैं,
کہ وہاں انسانی روپ میں یا تو کسی کو دیکھا گیا ہے یا پھر غیر معمولی واقعات کا مشاہدہ کیا جاتا ہے، جیسا کہ موتی مسجد لاہوت و لامکاں۔ اسی طرح اب نور گاؤں کی حقیقت کی وضاحت کرتے ہیں۔ نور گاؤں ریگستان میں واقع ہے۔ سردیوں کے مخصوص 3 مہینوں میں نور گاؤں میں آگ جلانے پر یہاں کے لوگوں کو بہت نقصان پہنچتا ہے، وہ بھی جانی اور مالی۔ یہاں کے مقامی لوگوں کے مطابق یہاں کسی غیر مرئی مخلوقات یا ان کے گروہوں کا یہاں سے گزر ہوتا ہے، اور کسی کے مطابق وہ یہاں پر اپنا پڑاؤ ڈالتے ہیں، جو کہ اس جگہ آگ کے استعمال کو برداشت نہیں کرتے۔ اگر حالات پر غور کیا جائے تو بآسانی سمجھا جا سکتا ہے کہ یہ سردیوں کے 3 مہینے ہوتے ہیں، جو کہ سخت سردی کا باعث ہوتے ہیں، اور ریگستانوں میں عام طور پر سردی زیادہ پڑتی ہے۔ پھر بھلا کیسے کوئی پورے 3 مہینے آگ کے بنا گزار سکتا ہے؟ اس کے علاوہ روزمرہ کی خوراک کو تیار کرنے کا عمل بھی آگ کے بنا کیسے ممکن ہے؟ اب ایسے میں انہیں آگ جلانے سے بھاری نقصان اٹھانا پڑتا ہے۔ ان کی جھونپڑیوں میں جگہ جگہ آگ لگ جاتی ہے، یا پھر ان کے بچوں کو جانی نقصان پہنچتا ہے۔ یہ ایسی وجوہات ثابت ہوئیں کہ سردیاں شروع ہونے سے پہلے ہی یہاں کے لوگ اپنے تمام تر مال مویشیوں کے ساتھ اس جگہ سے کہیں اور 3 ماہ کے لیے ہجرت کر جاتے ہیں، اور سردیاں ختم ہوتے ہی اپنے آبائی نور گاؤں واپس آ جاتے ہیں۔ ایسا کرتے وقت انہیں کوئی خوف محسوس نہیں ہوتا، کیونکہ یہ جانی اور مالی نقصان انہیں صرف سردیوں کے مخصوص 3 مہینوں میں ہی ہوتا ہے۔ اس کے بعد یہاں کے مقیم پورے اطمینان کے ساتھ بلا خوف و خطر اپنے گھروں میں واپس آ جاتے ہیں، اور ان کی زندگی ایک بار پھر معمول پر آ جاتی ہے۔ دراصل کچھ عرصہ پہلے اس موضوع کی کھوج جاری تھی، لیکن ایک نجی ٹی وی چینل پر ٹیلی کاسٹ ہونے والے پروگرام کی ایک قسط میرے نظروں سے گزری، جس نے ہمیں بھی حیرت میں ڈال دیا۔ یہ ایک گوسٹ ہنٹنگ پروگرام تھا، جس میں ایک قسط میں اپنی انویسٹیگیشن کے دوران ایک صاحب نے نور گاؤں کا دورہ کیا۔ اس پروگرام کے نشر ہونے سے پہلے تک ہمارے لیے یہ معلومات اتنی اہم نہ تھیں، لیکن جب اس جگہ کی کھوج کے دوران ہم نے اس پروگرام اور اس میں پوری ٹیم کے ساتھ ہونے والے حیرت انگیز مشاہدات جو ہم نے دیکھے ہیں، اس کے بعد ہم کو بھی یقین آ گیا۔ جب یہ گوسٹ انویسٹیگیشن ٹیم پہنچی تو ایک بات جو کہ بہت اہم تھی، وہ یہ کہ یہاں پر موجود لوگوں کے گھر پوری طرح کھلے تھے، کہیں بھی کوئی تالا یا کنڈی نہ تھی۔ اس کی وجہ ان لوگوں کا اٹل یقین کہ ان 3 مہینوں میں کسی بھی انسان کو یہاں ٹکنے نہیں دیا جا سکتا۔ اس کے ساتھ ہی جہاں کسی پرندے تک کا وجود نہ تھا، وہاں سے رات گئے تک کتوں اور بھیڑیوں کے رونے اور چلانے کی آوازوں نے ماحول کو نہایت خوفناک بنا دیا تھا۔ پھر جیسا کہ یہاں پر آگ جلانے والی کہانی کا تعلق تھا، تو اب تک یہ اس ٹیم اور ہمارے لیے ایک کہانی تھی۔ اب اس بات کی حقیقت کو جانچنے کے لیے وہاں گئے لوگوں نے رات کے وقت وہاں پر آگ جلانے کا فیصلہ کیا۔ یہ اس وقت جنوری کا مہینہ تھا۔ کچھ سوکھی لکڑیاں جمع کرنے کے بعد جیسے ہی ان میں آگ سلگائی گئی، چند سیکنڈز کے اندر ہی اندر ارد گرد کے 4 مقامات پر خود بخود آگ بلند ہو گئی، اور یہ آگ کسی قسم کے بھی ایندھن سے نہیں بلکہ اپنے آپ جلی تھی۔ ابھی اس چیز کا قریب سے مشاہدہ کرنے کے لیے جیسے ہی وہاں پر موجود لوگ اس خود ساختہ جلی آگ کے قریب گئے، اس آگ میں سے شعلے جو کہ حیرت انگیز طور پر اوپر ہوا میں بلند ہونے کے بجائے ان افراد کی جانب بڑھنے لگے، اور یہ خوفناک منظر ان کے وہاں واپس آنے کے لیے کافی تھا۔ یہ بات تو وہاں کے مقیم لوگ بھی نہیں جانتے کہ آخر کیوں یہاں آگ جلانا منع ہے، لیکن ان تمام حقائق کی بنا پر ایک بات واضح ہے کہ شاید جو بھی مخلوقات یا جنات یہاں 3 مہینوں تک قیام کرتے ہیں، اور یہیں سے یہ بات کہی جا سکتی ہے کہ کائنات کے سنگین اور پراسرار رازوں میں سے یہ بھی گہرا راز ہے جس کی حقیقت اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا، مگر ہمارے سامنے جو حقائق ہیں وہ اس حقیقت پر یقین کرنے کے لیے کافی ہیں۔ ناظرین، ایسی بہت سی جگہیں اور مقامات اس کائنات میں موجود ہیں جو ہمیں دیگر مخلوقات کی وہاں پر موجودگی کا اشارہ دیتے ہیں،
ایڈونچر کے شوقین حضرات کے لیے وہاں پر جانا خاصا دلچسپ ثابت ہوتا ہے۔ ہمیں بھی ایسی معلومات میں دلچسپی لگتی ہے اور اسی بنا پر اس موضوع کی کھوج کی گئی۔ اپنی بے پناہ کھوج کے بعد آپ تک یہ معلومات پیش کی جا رہی ہیں جن کا حقیقت سے بہت گہرا تعلق ہے۔ انشاءاللہ آگے بھی ہم آپ لوگوں تک ایسی معلومات پیش کریں گے۔ ہمیں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا، اور اگر کسی نے ذاتی حیثیت میں اس جگہ کا دورہ کیا ہے تو کمنٹس میں اپنے تجربے کے بارے میں ضرور بتائیے گا۔